ایک نمبر تعالیٰ کا خیال آیا میں دیکھوں کیسا ہوں. ہاں تو ہاں جس طرح آدمی کبھی سوچتا ہے آئیں میں دیکھوں میری شکل کیسی ہے, اسی طرح اللہ تعالیٰ کو خیال آیا دیکھوں میں کیسا ہوں, سامنے ایک روح بن گئی اللہ اس پہ آشے تو اللہ پہ آشے. سبحان اللہ. وہ روح کس کی تھی؟ حضور پاک. اب جو شکل حضور پاک کی روح مبارک ہے وہ شکل اللہ سے جمبش لی, اس روح کو دیکھ کے جمبش لی عشق میں. یہ جو لائٹ میں منا وہاں پہ جب اس نے جمبش لی, سات دفعہ جمبش لی, وہ سات روح اور پیدا ہو گئی جو سلطانوں کی روح. اب جو روح سلطانوں کی ہیں انہی کی شکل حضور پاک کی روح کی, اسی کی شکل اللہ تعالیٰ. اسی میں ایک اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی شکل پہ بنایا. صرف فرق یہ ہے کسی نے صفاتی آنکھوں سے دیکھا, صفاتی نور سے دیکھا, اس نے کہا اللہ ایسا ہے. دوسرے نے ذاتی نور سے دیکھا, اس نے کہا نہیں ایسا ہے. یہ بہتر وجود اور بہتر شعور والے ٹکرا گئے. پھر اللہ نے کہا لڑو نہیں, کہو بس نور کا گولا ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ کی شکل ہے. آپ جعلی تیروں کے لیے کیا کیا جب بچہ پیدا آتا ہے نفس شکل کیسی ہوتی ہے, سب کی شکل کتوں میں پڑی ہوتی ہے. سرکار ایک سوال اپنے جگہ جگہ سے, یہ نام کے پرپروچ میں مختلف جگہ پہ مسلمان جو ہیں وہ مار رہے ہیں, وہ اللہ کے لیے تھوڑے مارے, وہ تو ایک دھرتی کے لیے مارے کہ اللہ کے لیے تو نہیں مارے. دھرتی کے لیے شہادت نہیں ہے. جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے جائیں وہ شہادت ہے. وہاں اگر میرا خیال میں ایسا ہوا تو سب سے پہلے جن کی مخلوق 40 سال میں مار جاتی ہے کیا وہ ولی بن سکتے ہیں؟ جن کو اللہ نے ولی بنانا ہوتا ان کی مخلوق مرتی نہیں. بہترین سے کتنا پیار ہو, بہترین سے اللہ سے بھی ہوتا ہے. ہم نے آپ کے جسموں کو اگر بیٹھ کیا تو دل منافق ہو کر پھر بیٹھ تو ٹوٹ ہی جسم کو بیٹھ رہے گا, بات تو ساری دل کے دل منافق ہو کر بیٹھ کیا. ہم نے آپ کے جسموں کو نہیں چھڑا, اس تمہارے دل کو زندگی پہنچ جائے گی. جب وہ باشعور ہو جائے گا, منور ہو جائے گا, کس جائے گا پھر وہ کس جائے گا؟ آپ یہ جب تک تمہارا جسم اسی کے قابل ہے. تارے تارے میں عالم حق ہے, یعنی عالم حق ہے. کاملین کو اللہ کیا علم عطا کرتا ہے یا کوئی علم مفید بھی ہوتا ہے؟ تین علم ہے, ایک زبان کا علم ہے, ایک دل کا علم ہے, ایک نظر کا علم ہے, اور ایک علم اتنا سخت ہے اگر وہ بتا رہے تو ان کے اوپر فتوے لگ جاتے ہیں. اتنا سخت ہے. اس کے لیے سلطان صاحب نے فرمایا کتے کا گوشت لا رہا تمہارے کوئی نہیں, تمہارے لیے راہ نہیں ہے,
جو مناوا ہو جاتا ہے نور ہو جاتا ہے، اس کو کتے کا گوشت کھلا دو وہ نجاست نور سے جل جاتی ہے، اس کو شراب کھلا دو تمہارے لیے آرام ہے، لیکن اس کے اندر جو نور کی گرمی ہے تو شراب بھی نجاست کو بلا دیتی ہے. یہ تیسرا ہے نام، وہ صرف ولیوں کے لیے، دوسروں کے لیے. ولایت کا سب سے بڑا مقصد کون سا ہے؟ بہت سے ولی جو اس کو دیکھتے ہیں وہ ان کو دیکھتا ہے، یہ بڑا مقصد نہیں ہے، یہ عاشقوں کا مقام ہے. اس میں کچھ ولی ہیں جو کہتے ہیں اے اللہ جس طریقے سے جیتا ہم کو عزما، وہ ان کو ہر طریقے سے عزماتا ہے، ولی وہ بھی عزماتا ہے، پھر ہر طریقے سے وہ راضی رہتے ہیں. پھر ولی کہتے ہیں اللہ اب جو کچھ میں کروں تو راضی، پھر اللہ کہتا ہے اب جو کچھ تو کر میں راضی، پھر وہ راضی اور مرضی کا مقام ہے نا، وہ مقام سب سے اونچا ہے. وہ ولی، وہ ولی کے ملتان ہے شاہ سمجھ سمجھواری، انہوں نے بچے کو زندہ کرنے کا اٹھ اللہ کے حکم سے، اللہ نے کہا میرا حکم ہے قیامت کے دن اٹھے گا، پھر انہوں نے کہا اٹھ میرے حکم سے تو بچہ اٹھا دیا. یہ وہ ولی جن کی اللہ تعالیٰ بات مرتا نہیں. یہ ہم جو ہے یہ مقصد ایک کھلے گا دجال کا شیطان سے کیا کر لیتے ہیں، سارا شیطان دجال میں ہے. اس طرح سماج کا